بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا عورتوں پر بھی قربانی ضروری ہے جیسے مردوں پہ قربانی واجب اور ضروری ہے؟ عورتوں کا اس بارے میں کیا مسئلہ ہے؟ یاد رکھیں، جیسا کہ بدایوں الثنائی میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 64 پہ عبارت موجود ہے، وَمِنْهَا اَي مِنْ شَرَائِطِ اُجُوبِ الْاُدْعِيَةِ الْغَنِي، پھر آگے لکھتے ہیں یستوی، اس کے آگے کچھ الفاظ ہیں، پھر اس کے آگے لکھتے ہیں یستوی فیہا الرجل والمرأة، جس کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ جو شرائط ہیں، قربانی کے شرائط ہیں، اگر وہ عورتوں میں بھی پائی جائے تو پھر ان کے اوپر بھی، ان کے لیے بھی قربانی کرنا واجب ہو جائے گی۔ جیسے مثال کے طور پہ کوئی عورت ہے، اس کے پاس اتنا مالک ہے، پہلے یہ سمجھیں قربانی کن پہ ضروری ہے، کن لوگوں پہ کتنا مال ہونا چاہیے، مستقل ویڈیو میں نے ڈالی ہے، اسی چینل پہ جائیے، ایم اے آر بی دینی معلومات چینل، جو میرا چینل ہے، اس پہ جائیں، اس میں ویڈیو مستقل ملیں گی قربانی کے موضوعات پہ۔ تو بہر کیف، اگر جو پہلے سمجھیں، جو مالک ہے اس کے لیے تو قربانی ضروری ہے، جو بھی اتنا مال کا مالک ہے جس سے قربانی ضروری اور واجب ہو جائے، اگر کسی کے پاس اتنا مال ہے، اب چاہے وہ مالک مرد ہو یا عورت ہو، بچے کا مسئلہ الگ ہے، اگر بالغ ہے یا بالغہ ہے، مرد ہو یا عورت، اس پہ بھی قربانی ضروری ہے۔ اسی لیے یہ سمجھنا کہ ہم تو عورتیں ہیں، ہمارے پاس کہاں سے پیسے آئیں گے، ہم کہاں سے قربانی کریں گے، یاد رکھیں اگر زیورات وغیرہ جو بھی چیزیں، میں نے مستقل ویڈیو ڈالی ہے کن کن چیزوں کا شمار قربانی میں ہوگا اور کس کو آپ حساب کریں گے، قربانی کا نصاب کتنا ہے، مستقل بحث میں نے ڈالی ہے، اس کو دیکھیے گا۔ اگر اتنا مال عورتوں کے پاس بھی ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب ہو جاتی ہوں، تو ان کے لیے بھی قربانی کرنا ضروری ہے۔ آپ اگر قربانی مستقل طور پہ جانور ذبح نہیں کر پائیں گے، اتنی قوت آپ کے پاس نہیں ہے، تو کم سے کم ایک حصہ ضرور لے لیجئے تاکہ وہ جو وجوب ہے آپ سے ساقط ہو جائے۔ اسی لیے جیسے مردوں کے لیے قربانی کرنا ضروری ہے، ایسے ہی عورتوں کے لیے بھی قربانی کرنا ضروری ہے اگر نصاب تک ان کا مال پہنچ جائے۔ نصاب کیا ہے، مستقل ویڈیو دیکھ لیجئے۔ اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔